یا علی مدد. Otherwise, Rai Abu Ali Missionary, wise number 330. سب سے پہلے میں آپ سے معافی چاہتا ہوں، آج میں نے آپ کو لیٹ کیا، میں خود بھی لیٹ ہوا، لیکن ایک اچھے کام کے لیے گیا تھا، لیٹ ہو گیا. اللہم صلی علی محمد مصطفیٰ و آل محمد مصطفیٰ الی قیام. جی آل علی نبی جی نے اوڑکھی نے جو جن کی دی چھ ست پنتھنی رہو پیر صدر دین مومن بھائی تمیرے جو خوشیاں اے داغ دے کھو ویرا علی تنو سچے مولانا حاضر امام پہ صلوات پڑھو مومنو. اس میں ایک کڑی رہ گئی، دودھ میں دیکھو ویرا کارمو اینے دودھیں تے پڑسو جنجال. مومنو، ہمارا دین اسلام ہے، ہمارا مذہب اسماعیلی ہے، ہمارا طریقہ نظاری ہے. ہم لوگ اپنے مالک، اپنے آقا، اپنے امام، اپنے دھنی خداوند حضرت امام کو خدائی نور کے طور پہ ہدایت کرنے والا ہادی راہبر مانتے ہیں. عاشق تمہاری سیریو قائم سامی صاحب چنتا
हाजिर इमाम पे सलवात पढ़ो मोमिनो। जो मौला को मंजूर होता है वही होता है। बस दफा कोई चीज मुश्किल आ पड़े, उसमें कोई भेद होते हैं, इसमें भी आज कुछ भेद होगा। मोमिनो, हमारा मौला आले अली औलाद नबी है। सदर दिन फरमाते हैं कि अपने इस मौला को पहचानो, इसकी मारिफत करो कि इसने सतपंथ की कितनी मदद की है। सार कहते हैं मदद करना। लफ्ज सार के बहुत से मतलब हैं। दसवंत को भी सार कहते हैं। होशियारी से चेत के काम करने को भी सार कहते हैं। किसी चीज का एसेंस निकालना वो भी सार है। बहुत लंबी चौड़ी बात को उसका सार क्या है, छोटी सी बात के अंदर ब्रीफ हालत में कह देना। लेकिन यहाँ मतलब है इस्लाम की मदद की। सतपंथ है वो इस्लाम है। अगर आप सचमुच हमारी हिस्ट्री देखो, हमारे इमामों ने, हमारे पीरों ने इतनी मेहनत की, इतनी कुर्बानियां दी। हमारे पीरों ने, हमारे इमामों ने अपनी औलाद कटवाई मजहब के लिए, अपनी औलाद कटवाई। और आपको मालूम है इमाम हसन हुसैन को शहीद किया गया। हजरत हुसैन अलैहिस्सलाम की गर्दन काट के जुदा की गई, एक ट्रे में रख के यजीद के सामने लेके गए और उस मलऊन ने अपनी लकड़ी से इमाम हुसैन के होठों को मारा। अब्दुल्ला बिन अंसारी वहां बैठे थे। वो कहते हैं, आ यजीद, मैंने अपने कानों से सुना है कि रसूल अकरम ने फरमाया कि हुसैन मेरे से है, मैं हुसैन में से हूँ। आ यजीद, मैंने आंखों से देखा है कि इन होठों पे जहाँ तुम लकड़ी मार रहे हो, रसूल अकरम इसको चूमा करते थे। उसने लकड़ी खींच ली और शर्मिंदा हुआ। इमाम हसन को जहर दिया, मौलाना अली को शहीद किया, हजरत इमाम जैनुल आबदीन, इमाम मोहम्मद बाकर और इनकी औलादों को कत्ल किया गया। हमारे इमामों ने बड़े दुख उठाए। हमारे मुरीदों ने, इमाम के चाहने वालों को, इमाम के मोमिनों को भी इस बात का फख्र हासिल है कि उन्होंने भी बड़ी बड़ी अपने मजहब दीन के लिए कुर्बानियां की। अगर हम अपने मजहब के लिए कुर्बानी नहीं करें तो फिर हमारा मजहब कौन बचा सकता है। हर एक इंसान के दिल के अंदर इस बात की दगस, इस बात का यानी ज़ौम होना चाहिए कि मेरा मजहब है वो सबसे आला और उत्तम है। अली नबी की औलाद ने आज तक, और जब भी जरूरत पड़ी, उन्होंने अपना खून भी दिया, तकलीफें भी उठाई। मजहब के लिए हमारे सामने एक नमूना बन के बैठे। खुद रसूलुल्लाह की हालत देख लो, हुजूर ने कितनी तकलीफें उठाई। एक दफा मक्का के दरमियान की बात करता हूँ, आपने अपनी नबूवत को जाहिर कर दिया, लोग दुश्मन हो गए। रसूल पाक खाना काबा की पिछली तरफ इबादत में बैठे हुए थे। हुजूर जब कभी सजदे में जाते थे, अकेले होते थे तो सजदा बहुत लंबा हो जाता था। हुजूर कभी कभी सजदे में रो पड़ते थे। सजदे में गए हुजूर, वाशी नाम का एक आदमी था, उसने देखा कि मोहम्मद सजदे में पड़ा है। थोड़े दिन पहले कुछ ऊंट ज़िबा किए गए थे, ऊंट की ओजरी उठा लाया तीर के साथ। आपको पता है ओजरी क्या होती, बहुत से लोग खाते हैं, उसमें गंद भरा होता है। तो ओजरी उठा लाया और रसूल अकरम के ऊपर फेंक दी। ऊंट की ओजरी बहुत बड़े साइज की, नबी करीम के ऊपर वो फेंक दी। उसकी बू बात से रसूल पाक बेहोश हो गए। वो तो बड़ा खुश हुआ कि ये इसी हालत में मर जाएगा। थोड़ी देर के बाद उधर से हजरत हमजा निकले। अमीर हमजा जो थे वो रसूल अकरम की चाचा होते थे, बड़े शहजोर बहादुर थे। जब नजदीक से निकले उनको बहुत बास आई, बू आई, सख्त बदबू। आपने देखा कि खाना काबा के इर्द गिर्द इतनी गंदी बदबू, ऐसा चक्कर लगाया तो वहाँ ओज पड़ी हुई देखी। मुंह फिरा के नाक बंद करके जाने ही लगे थे कि नीचे से पांव दिखा। रसूल अकरम का पंजा बाहर पांव का निकल आया। नजदीक आए, तीर निकाल के ओझरी को हटाया तो देखा ये तो उसका भतीजा है, रसूल अकरम है। फौरन नीचे उतरे, ओझ को जुदा किया, घोड़े के ऊपर बिठा के घर लेके आए। हजरत बीबी फातिमा को आवाज दी, फातिमा की ज़हरा बाहर निकल आई, छोटी सी थी। बीबी खदीजा भी दौड़ी आई। ये हालत देख के नबी करीम को थोड़ा होश आ चुका था। बीबी फातिमा रोने लगी, पानी के अंदर कपड़ा भिगो के वो गंद निकालती, दाढ़ी पे लग गया था, मूछों पे लग गया था, बालों में लग गया था। रोते रोते बीबी फातिमा के मुंह से बद्दुआएं निकलने लगी। रसूल अकरम ने हाथ रखा, बेटा बद्दुआ ना करो,
हमारा काम बद दुआ करना। अल्लाह उनको तौफीक। ऐसी ऐसी तकलीफें उठाई नबी ने। ताइफ में एक दफा हुजूर गए, मक्का से 40 माइल है। ताइफ वालों ने वेलकम किया, फूलों से नहीं पत्थरों से वेलकम किया। लड़कों को जमा करके अबू जहल ने कह दिया इसको पत्थर मारो, ये दीवाना है। और लड़कों ने झोलियां भर भर के पत्थरों से आपको मारना शुरू किया। लेकिन उसने कहा था कि पांव पे मारना। पांव जख्मी हो गए, खून रिसने लगा। आगे गए तो उन्होंने पहले से एक घड़ा खोद रखा था, उसके ऊपर उन्होंने घास रख दी, घड़े के अंदर कांटे रखे हुए थे। आप जब नजदीक गए, किसी ने धक्का मारा, रसूल अकरम इस घड़े में गिर गए, सारे बदन में कांटे चुभ गए, बेहोश हो गए। हाँ, इस्लाम की जो तारीख है वो दुखों और जुल्म और सितम से भरी हुई है। इस्लाम को कायम करने के लिए अली नबी ने जो कुर्बानियां दी हैं वो गैरों ने नहीं दी। अली नबी की कुर्बानियों से यह इस्लाम जिंदा है आज भी और उस वक्त भी। वो लोग के जिन्होंने न कभी तलवार उठाई न कभी जख्म खाया, वो खलीफा बन बैठे। उन्होंने अपना हक जताना शुरू कर दिया कि खिलाफत के ऊपर हमारा हक है, हम शिया हैं, हमें अपने मौला की तारीफ करनी तो जान से भी ज्यादा अजीज है। शिया किताबें पढ़ो तो आपको पता लगे कि हमारे इमामों ने कितनी तकलीफें उठाई और कुर्बानियां दी। बदर की लड़ाई हो रही थी, ये पहली जबरदस्त लड़ाई है और ये वो लड़ाई है कि जो डिसाइसिव थी। इधर 313 मोमिन हैं और सामने 1050 काफिर हैं। इन 313 आदमियों के अंदर सिर्फ 3 के पास तलवारें थी। अरे 10-10, 12-12 बरस की उम्र के बच्चे ऊंट की पांव की हड्डी लेके आए थे लड़ने के लिए 313 में। इनके पास तो हथियार भी नहीं। एक आदमी था जिसके पास जरा बख्तर थी, तीर कमान चलाने वाला कोई न था। और सामने काफिरों के अंदर बड़े बड़े बहादुर थे। इस लड़ाई के अंदर अगर अली ना होते, ये लड़ाई अगर हारी जाती तो इस्लाम फिर दुनिया में कभी पैदा ना होता। लड़ाई हो रही थी और रसूल अकरम की इस पेशानी खाक में पड़ी थी। आय अल्लाह, हम थोड़े हैं, कमजोर हैं। आज अगर तुमने हमारी मदद नहीं की तो कयामत तक तेरा नाम लेने वाला कोई नहीं रहेगा। हुजूर की ये दुआएं और मौला अली की जुल्फिकार इधर काम कर रही थी। 70 आदमी काफिरों के मौला अली की तलवार ने अकेले ने मारे। किसी और आदमी के हाथ से कोई काफिर न मरा, जख्मी जरूर हुए, बाकी के भाग गए, कुछ पकड़े गए। ये पहली जीत थी जो अली की तलवार ने जीती। वो लोग जो रसूल के बहुत करीबी असहाब थे, मैं अली को नबी के सुहाबियों में नहीं गिनता हूँ, दूसरे गिनते हैं। दूसरे कहते हैं कि अली भी सुहाबा में थे, मैं नहीं कहता, इसलिए कि अली और नबी एक ही थे और वो घर के फर्द थे। वो रसूल अकरम के सुहाबी नहीं थे, रसूल अकरम का नफ्स जान थे। दूसरे जो बहुत करीबी और आला दर्जे के सुहाबी थे, उन्होंने तो तलवार भी नहीं उठाई, वो तो इस लड़ाई में हाजिर भी नहीं थे कुछ। और जो एक आध था तो वो नबी के पास ही छुप के बैठा रहा। कहाँ गए? इन सुहाबा में से निकालो तो सही कि किसने कौन सी लड़ाई जीती, किसने इस्लाम के लिए कोई कुर्बानी की हुई थी। उहद की लड़ाई हुई जो दूसरी जबरदस्त लड़ाई थी। इस उहद की लड़ाई के अंदर भी हाल ये था कि हजरत अबू बकर रसूलुल्लाह के आजू बाजू में ही घूमते रहते थे, लड़ने के लिए नहीं गए। एक बहुत बड़ा सुन्नी आलिम शिबली नौमानी जो बड़ा मशहूर है, उनकी बात किताबें बहुत अच्छी है, सीरतुन नबवी, उनकी एक बहुत आलमगीर किताब है, 6 वॉल्यूम्स है उसकी। उन्होंने एक किताब लिखी है अल फारूक, उसके 2 हिस्से हैं। हक जो है ना, वो कहीं भी जाए वो हक होता है, दुश्मन के मुंह से भी हक बोलता है। मौलवी शिबली नौमानी लिखते हैं अल फारूक में कि हजरत उमर खुद कहते थे कि उहद की लड़ाई के अंदर मैं पहाड़ियों के ऊपर इस तरह मैं भाग गया लड़ाई में से कि जिस तरह पहाड़ी बकरा भागता है। हजरत उमर के खुद के अल्फाज हैं कि मैं लड़ाई में से भाग गया, लेकिन अली ने कभी भी पीठ नहीं फिराई। जीती हुई लड़ाई मुसलमान हार गए, इसलिए कि पिछली तरफ से निकल के दुश्मनों के एक छोटे सी टुकड़ी ने हमला पीछे से कर दिया। मुसलमान जीत गए थे, हथियार रख के दुश्मनों का माल लूटने में पड़ गए और दुश्मन ने पीछे से आके हमला किया, गाजर मूलियों की तरह काट रख दिया और मुसलमानों ने जीती हुई बाजी हार दी। अगरचे काफिर भाग गए और वो भी अली की तलवार की वजह से।
इस लड़ाई में रसूलुल्लाह के 2 दांत शहीद। जब रसूल अकरम अकेले रह गए ऊंट के ऊपर, गिरदो गुबार बहुत उड़ी। किसी काफिर ने कह दिया मोहम्मद मारे गए। बस मोहम्मद मारे गए का जो शोर बखोर हुआ तो मुसलमानों के रही से हिम्मत हार गए। कईयों ने हथियार छोड़ दिए, कोई मदीने वापस चले गए, बहुत से लोग मुसलमान मारे गए। मगर जब गिरदो गुबार ठीक हो गया, नबी करीम को एक आदमी ने आके हमला किया तो हुजूर ने फरमाया या अली मुझे बचाओ। मौला अली दौड़ के दुलदुल के ऊपर आए और उस काफिर को मारा। इस तरफ से दूसरा आया, उसको मारा। उहद की लड़ाई में या अली मुझे बचाओ, रसूल अकरम के जो ये कहते हैं कि अल्लाह के सिवा कोई नहीं, उस वक्त रसूल अकरम के मुंह से ये क्यों ना निकला या अल्लाह मुझे बचाओ? क्यों ये निकला या अली मुझे बचाओ, या अली मुझे बचाओ, या अली मुझे बचाओ, या अली या अली या अली हो रहा था। नबी करीम की तारीख पढ़ो, नबी करीम की सीरत पढ़ो, नबी करीम की हदीसें पढ़ो, आपको एक ही चीज नजर आएगी, अल्लाह की वहादत और अली की इबादत। दोहराऊं वापस, अल्लाह की वहादत, अली की इबादत। अली की इबादत क्यों क्या? जहां देखो अली को पुकार रहे हैं, जहां देखो अली का ही नाम लिया जाता है। अली के सिवा गले से पानी नहीं उतरता, अली के सिवा सांस नहीं उतरता। आप अगर रसूलुल्लाह की सीरत देखो तो खुदा की वहादत और अली की मोहब्बत का जिक्र है। इतना प्यार था अली के साथ। मैं अपनी बातों में बहुत दफा इस चीज का जिक्र किया करता हूँ ताकि मेरी एक जगह की हुई वाज सारी दुनिया में नहीं फैलती, हर कोई नहीं सुनते, लेकिन जहाँ जहाँ मौके आते हैं वहाँ वहाँ मैं पुकार कर लेता हूँ। कभी कभी मौला अली एक दफा यमन की तरफ जाने लगे, ऊँटों के ऊपर कुछ सामान वगैरह लाद दिया गया, ऊँट तैयार हुए मुसाफरी के लिए। अली नबी दोनों बाहर निकले, बातें करते करते मदीने के बाहर। हुजूर जब बाहर निकले खड़े खड़े बातें करते रहे, यहाँ तक के सूरज डूबने के नजदीक आया। चंद असहाब साथ थे। हजरत उमर कहते हैं या रसूलुल्लाह अंधेरा हो रहा है, अब वापस चलें। नबी करीम ने उसकी दात न दी। आखिर थोड़ी देर के बाद हजरत अली को कहा अच्छा जाओ, गले लगे। जब हजरत अली गए, नबी करीम देखते रहे, ऊँट पे बैठे। जब तक ऊँट आंखों से ओझल न हो गया, रसूलुल्लाह टिक टिक लगा के देखते रहे। आंखों से जब ऊँट ओझल हो गया, हाथ उठा के कहते हैं ऐ अल्लाह मुझे मौत न भेजना जब तक कि अली वापस न आ जाए और मैं उसे देख न लूं। कैसी मोहब्बत! अपनी मौत को रोकने के लिए दुआ मांगी कि अल्लाह तब तक मुझे मौत न भेजना जब तक मैं अली को देख न लूं। आज अली नबी जी ने उठ इसकी पहचान करो कि इन्होंने क्या किया है। मौला अली का हाथ पकड़कर गदीर में कहा वो तो आपको मालूम है, लेकिन मेरी एक अर्ज है आपसे, शिया किताबें पढ़ो तो आपको पता लगे। इसलिए शिया किताबें पढ़ने की बात करता हूँ। मेरे मौला ने 1975 के अंदर मिशन कॉन्फ्रेंस की एसोसिएशन की, इसमें फरमान किया 1975 में कि तुम शिया लिटरेचर पढ़ो और मैं तुम्हें 2 बरस देता हूँ। मौला फरमाया कि तुम शिया लिटरेचर की स्टडी करके मुझे इस बात की रिपोर्ट करो। मुझे अफसोस है इस बात का कि हमारी जमात ने वो काम न किया। शिया लिटरेचर में हमें सच्ची बातों का पता लगता है। अगरचे हमारे बहुत से शिया भाई हमारे इमाम को नहीं मानते, लेकिन कम से कम हमारे 5 इमामों तक तो हमारे साथ आते हैं, और वो जिनको मानते हैं वो भी हमारी इमाम ही की औलाद थी। हमको उनके साथ कोई दुश्मनी नहीं। अगर वो हमें किसी वक्त बुरा कहते हैं तो फबहा, खुदा उनको इस बात की हिदायत करे कि वो नेकी को समझें। लेकिन हम शिया हैं और शिया उसको कहते हैं कि जो अली की शनाख्त रखते हैं। इस्लाम वो इस्लाम है कि जो रसूलुल्लाह ने सिखाया। इस्लाम वो इस्लाम है कि जो अली ने सिखाया। इस्लाम वो इस्लाम है कि जो अली की औलाद ने सिखाया। हम इनके पीछे चलने वाले हैं, गैरों के पीछे चलने वाले नहीं। अलबत्ता दीनदारों, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह कहने वाले हमारे भाई हैं। हम किसी को न मुशरिक कहते हैं, न हम किसी को काफिर कहते हैं, न हम किसी को दुश्मन कहते हैं। गैरों ने 1400 साल से हमारी दुश्मनी अपने सीनों में दबा के रखी है, हमने नहीं। हम सबको अपना भाई तस्वुर करते हैं, लेकिन हम अपने रास्ते पे चलते हैं। हमारा रास्ता अली नबी की मोहब्बत का रास्ता है। हमारे रास्ते के ऊपर वो है कि जो अली नबी से मोहब्बत रखता है।
اگر کوئی غیر آدمی ہمیں کچھ کہتا ہے سن لو، مگر کرو وہ کہ جو آپ کا مرشد آپ کو کہتا ہے۔ ہم اسماعیلی مذہب کے لوگ، آپ جانتے ہیں ہم طریقت میں ہیں، ہمارا طریقہ یہ ہے کہ ہم خدا کی عبادت کرتے ہیں۔ رسول اللہ کے زمانے کے بہت سے حالات ایسے تھے کہ ان حالات کے اندر نبی کریم نے جو باتیں سکھائیں ان میں سے بہت سی باتیں آہستہ آہستہ زمانے میں بدلتی گئیں، آہستہ آہستہ بدلتی گئیں، لیکن ہم لوگ ہر زمانے کے اندر اپنے امام کے وفادار رہے اور اپنے اماموں کے حکم پہ چلتے رہے۔ آج میں چند سوالوں کی وضاحت کروں گا۔ پاکستان ایک اسلامی ملک ہے اور ہمیں پاکستان کے اوپر فخر ہے، اس لیے کہ پاکستان ہمارے مولا نے بنایا۔ میں آپ جماعت کے سامنے ایک بزرگ عمر کے حساب سے اس حیثیت سے بھی کچھ کہنا چاہتا ہوں، واز تو کرتا ہوں مگر میں نے وہ باتیں بھی دیکھی ہیں جو آپ نے شاید نہیں دیکھی۔ میری آج 72 برس کی عمر میں بہت سے ایسے واقعات گزر چکے ہیں کہ جو عام لوگوں کو پتہ نہیں۔ بہت زیادہ دور نہ جاتے ہوئے چند چیزیں میں اس لیے بتانا چاہتا ہوں کہ آپ میں جو جوان لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو شاید یہ چیزیں کہیں ہسٹری میں سے جلدی پتہ نہ لگے۔ بعض چیزیں دیکھی ہوئی ہیں، سنی ہوئی ہیں، بعض چیزیں لکھی ہوئی نہیں ہیں۔ حضرت مولانا امام سلطان محمد شاہ صلی اللہ علیہ 8 برس کی عمر میں امام بنے۔ 8 برس کی عمر بہت بچپن کی ہوتی ہے، لیکن چونکہ امام کو عمر کے ساتھ اس کے نور کی کوئی نسبت نہیں ہوتی۔ امام اگر 8 برس کا ہے یا 80 برس کا ہے، اس کی جو نوری حالت ہوتی ہے وہ بزرگانہ ہے۔ یہ تو 8 برس کے تھے کہ جب وہ امام تخت پہ آ کے بیٹھے، تخت نشین ہوئے، امامت شروع ہوئی۔ اگست کی 17 تاریخ کو علی شاہ ماں باپ گزر گئے اور مولا امام بنے، لیکن پہلا دربار 1 سپتمبر کو کیا، 15 دنوں کے بعد۔ 8 برس کا امام تخت پہ بیٹھا ہے اور بڑی بڑی پگڑیوں داڑیوں والے بزرگ ہاتھ باندھے پیچھے کھڑے ہیں۔ امام فرمان کرتا ہے، اے جماعت، اگرچہ ہم چھوٹے ہیں عمر کے حساب سے لیکن ہم بزرگی پائے ہوئے ہیں، اس لیے کہ ہماری ماں بی بی فاطمہ ہے، ہماری دادی بی بی فاطمہ ہے، ہمارا دادا حضرت علی ہے اور ہمارا نانا مشکل کشائی کا بی بی فاطمہ کا جو سرتاج تھا وہ حضرت رسول اکرم ہے، ہمارے اندر علی کا نور موجود ہے۔ یہ فرمان لکھے ہوئے ہیں۔ 8 برس کی عمر میں اس بچے کے منہ سے ایسا بزرگانہ کلام حیرت کی بات ہے، لیکن یہ کوئی حیرت نہیں۔ اس کے 3 مہینے پہلے مولانا امام سلطان محمد شاہ تخت نشین ہوئے، اس کے 3 مہینے پہلے حضرت پیر سلامت سید ابو الحسن شاہ، ان کے پاس پیری جوما تھا۔ مولانا علی شاہ ماں باپ کا ایک بڑا فرزند تھا جو سلطان محمد شاہ سے بڑے تھے، آغا نور شاہ۔ آغا نور شاہ کا ایک فرزند تھا، آغا شاہ خلیل اللہ، اور آغا شاہ خلیل اللہ کا ایک فرزند تھا جس کا نام تھا سید ابو الحسن شاہ۔ آغا شاہ خلیل اللہ کے پاس پیری جوما تھا، آغا نور شاہ ان کے دوسرے بھائی تھے مگر ان کے پاس پیری جوما نہیں تھا۔ آغا شاہ خلیل اللہ کا ایک دوسرا نام بھی تھا جن کو ہم پیر شہاب الدین شاہ کہتے ہیں۔ ٹرو میننگ آف ریلیجن پیر شہاب الدین شاہ کی لکھی ہوئی کتاب ہے، کمپلیٹ نہ ہو سکی، آپ وفات پائی۔ جب پیر شہاب الدین شاہ نے یعنی کہ مولانا سلطان محمد شاہ کے بھائی نے وفات پائی تو ان کا ایک لڑکا 3 مہینے کی عمر کا تھا، اس کا نام تھا سید ابو الحسن شاہ۔ اس 3 مہینے کے بچے کو مولانا علی شاہ ماں باپ نے، امام نے پیری جوما دیا۔ دیکھو دیندارو، ہم جس کو پیر کہتے ہیں، پٹھیوں کا پیر، وہ نبوت کے نور کا حامل ہوتا ہے۔ امام علی کے نور کا حامل ہے، پیر نبی کے نور کا حامل ہے۔ مولانا سلطان محمد شاہ کا ایک فرمان ہے 1903 کا، یہ فرمان میرے پاس پرنٹڈ موجود ہے جو کسی اور کتاب میں نہیں ہے۔ میرے پاس بہت پرانی کتابیں ہیں کہ جو کم نصیبی سے کسی اور جگہ نہیں ملتی، ہوگی کسی کے پاس تو مجھے علم نہیں۔ میں آپ کو جو کچھ بھی کہوں گا ثبوت کے ساتھ کہوں گا، کیونکہ میرے پاس وہ کارتوس ہیں کہ جو چلائے جا سکتے ہیں۔ جیسا کہ یہ کچھ کے اندر 1903 کے فرمان میں مولا فرماتے ہیں کہ جب رسول اکرم نے وفات پائی تو انہوں نے امام حسن کو اپنی گادی یعنی گدی بخشی، مسند دی، اور جب مولانا علی نے وفات پائی تو امامت کی گدی امام حسین کو دے کے گئے۔
پیر امام حسن کو ہم ان کو امام اس لیے کہتے ہیں کہ عربی زبان کے اندر پیر کا لفظ نہیں ہے، عربی زبان میں پے نہیں ہے، بے ہے۔ پیر کا لفظ جو ہے وہ فارسی ہے، اور اس کا جو وزندار لفظ ہے عربی زبان کے اندر اس کو کہتے ہیں امام مستعودہ، استفادہ کرنے والا، مددگار۔ ہم جس کو حاضر امام کہتے ہیں اس کو ہم امام میں مستقر کہتے ہیں، امام استقراری، یہ استقرار کا مطلب ہمیشہ قائم رہنے والا۔ تو امام حسن کو پیر بنایا گیا، امام حسین کو امام بنایا گیا، اس طرح یہ پیری اور امامت چلی۔ پھر سید ابوالحسن شاہ کو جب امام نے پیری جامہ دیا تو اس وقت مکھی لاڈک بھائی حاجی کمڑیا اسماعیل قاسمانی جو درخانے کے مکھی تھے بامبے کے اندر، یہ دونوں خلعتیں لے کر، ہار لے کر، مہمانی لے کے بنگلے گئے۔ جب وہاں پہنچے تو پیر سید ابوالحسن شاہ سوئے ہوئے تھے، 3 مہینے کی عمر کی حضور کی، پنگھوڑے میں گہوارے میں سوئے تھے۔ اس لیے یہ جو امردار تھے مکھی کمڑیا اور دوسرے یہ باہر کھڑے رہے۔ کچھ مدت کے بعد سید ابوالحسن شاہ نے آنکھ کھولی تو جو ان کی دایا تھی وہ بھاگ کے باہر آئی اور مکھی کمڑیا کو عرض کی کہ پیر سلامت نے آنکھیں کھولی ہیں۔ اندر گئے، مکھی نے سلام کیا تو پیر سید ابوالحسن شاہ نے ان ننھے ہاتھ کو اٹھا کے سلام کا جواب دی۔ 3 مہینے کا بچہ۔ تھوڑی دیر کے بعد کمڑیا نے سلام کیا تو حضور نے پھر ہاتھ اٹھا کے سلام کا جواب دیا۔ انہوں نے خلعت پیش کی، پھر سید ابوالحسن شاہ نے ہاتھ اٹھا کے اس کے اوپر رکھا، یعنی میں قبول کرتا ہوں، اور مسکرائے، سلام کر کے گھر چلے آئے۔ پیر نے تحفہ قبول کیا، نذرانہ قبول کیا۔ آپ کو حیرت ہوتی ہے کہ 3.5 مہینے کے بچے نے یہ سب قبولات دی؟ ہاں دینداروں، حیرت ہوتی ہے، لیکن میں آپ کو قرآن پاک میں سے ایک چیز سناتا ہوں۔ بی بی مریم کو بچہ ہوا، بی بی مریم کا جب یہ حمل قریب ہوا، ڈیلیوری کے لیے نزدیک ہوا، بی بی مریم ہیکل کے اندر رہتی تھی، سارا دن اور رات جتنا بھی بن سکتا تھا عبادت میں گزارتی۔ جب زچگی کا وقت قریب آیا تو اللہ نے فرمان بھیجا، اے مریم باہر نکل، اس مسجد میں سے باہر نکل، ڈیلیوری یہاں نہیں ہوگی۔ بی بی مریم باہر نکل گئی۔ کھجور کے درختوں کا ایک جھنڈ تھا اور وہ اتنا گہرا اور گھنا تھا کہ اس کے اندر روشنی بھی نہیں پہنچتی تھی۔ اللہ کی ہدایت سے حضرت بی بی مریم اس کے اندر چلی گئی اور وہاں 2 حوریں آئیں اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جنم ہوا۔ 7-8 دن وہاں حضور نے آرام کیا۔ بی بی مریم نے جب بھوک لگی تو اللہ کے حکم سے ایک درخت اتنا جھک گیا، قرآن پاک کا ذکر ہے یہ، کہ آپ نے لمبے ہاتھ کر کے اس کی کھجوریں کھائیں۔ اب صاف پاک ہو کے بچے کو اٹھایا تو اللہ فرمایا، اے مریم لوگ تیرے سے سوال کریں گے، تو جواب نہ دینا، چپ رہنا اور بچے کی طرف اشارہ کرنا، یہ جواب دے گا۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام تقریباً 1 مہینے کے ہو چکے تھے۔ بی بی مریم ان کو گود میں اٹھا کے جب اس جھنڈ میں سے باہر نکلی اور شہر کی طرف آنے لگی تو لوگ اکٹھے ہوئے، اے مریم تیرے ماں باپ تو ایسے نہ تھے، کیسا تانا مارا ہے کہ تو نے شوہر کے بغیر بچہ جنا ہے؟ کہتے ہیں تیرے ماں باپ تو ایسے نہ تھے۔ یہ گالی آسانی سے سہل نہیں ہو سکتی، لیکن حکم اللہ کا یہ تھا کہ تو مت بولنا۔ بچے کی طرف انگلی کی، حضرت عیسیٰ بولتے ہیں، میرا نام عیسیٰ ہے، خدا نے مجھے نبی بنایا ہے، خدا نے مجھے کتاب دی ہے اور مجھے نماز پڑھنے کے لیے یعنی عبادت کرنے کے لیے اور زکوٰۃ دینے کی ہدایت کی ہے۔ 1 مہینے کا بچہ بزرگ آدمی کی طرح بولتا ہے۔ لوگ حیران ہو کے ایک دوسرے کی آنکھوں کو دیکھنے لگے۔ آپ نے پھر وہی چیز کو دہرایا، کچھ لوگ اس پہ ایمان بھی لائے، لیکن 1 مہینے کا بچہ اس نور کی وجہ سے بولتا تھا کہ جو ان کو نبوت کی نورانی چیز بخشی گئی۔ حضرت سید ابوالحسن شاہ پیر سلامت تو 3.5 مہینے کے تھے، عیسیٰ علیہ السلام سے بڑے تھے۔ اگر وہ بولے نہیں لیکن ہاتھ اٹھا کے سلام کا جواب دیا، مسکرا کے ان کو بخشش اور دعا دی اور خلعت پہ ہاتھ رکھ کے قبول کیا، کوئی تعجب کی چیز نہیں، کیونکہ جو نور ہے اس کو عمر کے ساتھ کوئی تقاضا نہیں۔ 1 دن کا بچہ بھی
اگر وہ نبی ہے تو حقیقت میں وہ نبی ہے. اور ہم اسماعیلی اس بات کو ہمیشہ مانتے آئے ہیں. غیروں کی بات مت کرو. ہم اسماعیلی مانتے ہیں کہ ہر امام، ہر نبی وہ جب پیدا ہوتے ہیں ان کو اس نور کی بخشش ساتھ ملتی ہے. وہ جنم سے ہی، پیدائش سے ہی نبی ہوتے ہیں، پیدائش سے ہی امام ہوتے ہیں، مگر جب موقع آتا ہے تب وہ اس کا اظہار کرتے ہیں. رسول اکرم نے اپنی نبوت کا اظہار 40 برس کی عمر میں کیا، مگر وہ نبی پیدائش سے ہی تھے. ہم کو رسول اکرم کی سیرت کی وہ کتابیں کہ جو بہت پرانے لوگوں نے لکھی ہوئی ہیں، آج سے سینکڑوں سال پہلے، آپ جب ان چیزوں کو پڑھو تو آپ کو ان چیزوں کا پتہ لگتا ہے جو ہمارے گنانوں کے اندر ہیں. پھر صدر دین نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو تعریف کی ہے، ان کی تولد کے اوپر ایک مارولس چیز ہے. او جی رے بھائی رے سات سرگنا کائیں کھلیا چھ دوار کائیں کھلیا چھ دوار جس دن نبی محمد جنم نبی محمد جنم نبی کا نام ساتھ لگایا، خالی محمد نہیں کہا. نبی محمد جس دن پیدا ہوئے، اس صدر دن کہتے ہیں خدا نے جنت کے 7 جنت کے دروازے کھول دیے. آپ کو معلوم ہے جنت کے 7 طبقے ہیں. اعمال کے حساب سے اونچے نیچے طبقات میں لوگوں کو، مومنوں کو رکھا جائے گا. پھر کہتے ہیں جس دن نبی محمد پیدا ہوئے خدا نے جنت کے دروازے کھول دیے. مطلب کہ اس کی اس خوشی کے اندر گنہگاروں کو معاف کر دیا اور جنت کا داخلہ دیا. حدیثوں کے اور سیرت کی ان پرانی اصل کتابوں میں لکھا ہے کہ جب نبی کریم پیدا ہوئے، کیسر و کسرا کے اوپر کے جو کنگرے تھے محلوں کے، اور وہ آتش کدا کے جو 1000 سال سے جل رہا تھا، وہاں کی آگ بجھ گئی اور ان کے کنگرے گر گئے، کیونکہ کفر کو توڑنے کے لیے محمد اس دنیا کے اندر تولد ہوئے. اس قسم کے اور بھی بہت سے اشارے ہیں. میں ان کی سیرت ساری یہاں بیان نہیں کروں گا، لیکن کتابیں اس بابت کے لیے گواہی دیتی ہیں. رسول اکرم جب ماں کے پیٹ میں تھے تو حضرت آمینہ فرماتی ہیں کہ میرے پیٹ میں میرا بچہ میرے سے باتیں کرتا تھا. حضرت آمینہ رسول اکرم سے باتیں کرتی تھی، ماں سے بچہ ان کے پیٹ میں باتیں کرتا تھا، اور بہت سی باتوں کے لیے ان کو ہمت بھی دیتے تھے. آپ کی پیدائش کے اوپر سارے جہان کے اندر ایک روشنی پھیل گئی. علی نبی کی جو شان و شوکت نورانی اور امامت اور نبوت کے جواز میں آتی ہے دینداروں، وہ ہمارے لیے ایک ہدایت کی روشنی ہے. ہم اسماعیلی خوش نصیب ہیں کہ نبی اور علی کی اسی شان و شوکت، رحمتوں اور نوازشوں سے آج ہم چلے آتے ہیں. رسول اللہ کے زمانے میں لوگ نبی کے پاس جا کے اپنے دکھ رویا کرتے تھے. آج ہم حضرت امام کے پاس جا کے اپنی مشکلیں بیان کرتے ہیں. نبی کے زمانے کے اندر لوگ نبی کے پاس جا کے آب شفا، آب صفا پیتے تھے، لے آتے تھے. آج بھی ہم کو مولا آب صفا دیتے ہیں. نبی کے زمانے کے اندر جھگڑے مٹاتے تھے رسول اللہ یا رسول اللہ کے کہنے سے دوسرے کوئی لوگ. آج بھی ہمارے لیے ہمارے امام نے ہماری کونسلیں اور دوسرے ادارے بنا رکھے ہیں جو ہمیں ہماری زندگی کے اندر مدد کرتے ہیں. رسول اکرم اپنے ہاتھ سے جھرا دیا کرتے تھے. آج ہم کو امام اپنے ہاتھ سے روزی بھیجتے ہیں، نیاز بھیجتے ہیں، جھرا بھیجتے ہیں. رسول اکرم ہماری مشکلوں کے لیے دعائیں کیا کرتے تھے. آج ہم کو ہمارا امام اسی طرح سے ہمیں دعائیں دے کے ہمیں بچا رکھتا ہے. رسول اللہ کے حضور میں مدینے کی عورتیں کچھ کھانا پینا پکا کے بھیجا کرتی تھیں. نبی کریم کھاتے تھے، جو بچ رہتا تھا وہ اصحاب صفہ کو دے دیتے تھے. آج ہم حضرت امام کو اپنے گھر کا پکایا ہوا کھانا ہم پیش کرتے ہیں. مولا نے فرمایا تم جماعت خانے میں لے آؤ، میری مہمانی، میں اس کو کھاتا ہوں روحانی طور پہ
اور इस नादी को तुम बेच डालो और पैसे मेरी कारसाजी में जमा करो। हकीकत वही है। अब मुझे बताओ कि जिनके पास हजरत इमाम नहीं, उनको ये बरकतें कहाँ से नसीब होवे? उनके पास ये चीजें नहीं है जो हमको नसीब हो रही हैं। रसूलुल्लाह के जमाने में रसूल अकरम झुरा देते थे, हम झुरा खाते हैं। रसूलुल्लाह की बैत होती थी, हम बैत करते हैं। इस्लाम के अंदर बैत तो सबसे बड़ी चीज, वो बैत कहाँ होती है? हमारे सिवा कहाँ बैत होती है? हाँ, एक जगह एक फिरका ऐसा है बोहरों का कि जो अपने दाई का उसकी बैत करते हैं, लेकिन फिर हम तो इमाम की बैत करते हैं, वो अपने दाई की बैत करते हैं। ये भी तफावत है। मौलाना हजरत इमाम शाह करीम सल्लल्लाहु अलैहि 1936 में दिसंबर महीने में पैदा हुए। इंशाअल्लाह 20 दिन के करीब और जाएंगे, 20-22 दिन में हजरत इमाम की ये जन्म खुशहाली आती है। छोटी उम्र से इमाम ज़मान की भी बात ऐसी बातें हैं कि जो आम लोगों तक नहीं पहुंची। वो दाएं जिसको मिडवाइफ कहते हैं या नर्स कहते हैं कि जो पैदाइश के बाद उनका ध्यान रखती हैं, उनका कहना भी ये है कि मौलाना हजरत इमाम छोटी उम्र के अंदर इतना मुस्कुराया करते थे कि अगर कोई उदास आदमी उनका चेहरा देख लेता था तो खुद मुस्कुराने लग जाता था। को दूध ला दिया जाए छोटी उम्र में, बचपन में, उन्होंने कभी इस बात के लिए यानी कोई इशारा नहीं किया कि मुझे भूख लगी है। बास बच्चे रोते हैं भूख की वजह से, मौलाना हजरत इमाम कभी रोते नहीं थे। जब इमाम थोड़े और बड़े हुए, उनको स्कूल वगैरह भेजा गया, तो वो पढ़ने के अंदर भी बहुत ही आला दर्जे के थे और अपने उस्ताद को वो चीजें पहले से बोल देते थे कि जो उस्ताद खुद उनको सिखाना चाहता था। जब मौलाना हजरत इमाम तकरीबन 3 बरस के हुए, 4 बरस के तकरीबन, तो 1940 के अंदर उस वक्त लड़ाई का जमाना हुआ था। मौलाना इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह ने इन 2 भाइयों को नैरोबी भेज दिया। अफ्रीका में हुजूर लगभग 3.5-4 साल रहे। लड़ाई खत्म हुई तब तक यहाँ ही थे और यहाँ हमारे एक मिशनरी कादर अली बी पटेल थे। उनको इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह ने मुकर्रर किया कि तुम शहजादों को नमाज और कलमा और ऐसी चीजें सिखाओ। तो वो सिखाते थे। मिशनरी कादर अली ने एक किताब लिखी मौलाना हजरत इमाम के बचपन के ऊपर। उस वक्त इमाम एक दिन बैठे हैं तो कहते हैं, कादर अली तुम्हें मालूम है कि ये दुनिया किसने बनाई? इसके बनाने की वजह क्या थी? उनकी किताब में लिखा है। तो वो चुप रहा गया। हजरत इमाम उसको कहते हैं, देखो इस दुनिया के हस्ती की वजह हम हैं, हमारे नूर से ये दुनिया बनी है। और एग्जैक्टली ये फरमान 1946 में इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह का था। मौला फरमाते हैं, मडागास्कर का फरमान है कि हे जमात, तुमको खबर है कि ये दुनिया क्यों बनी? इसकी वजह हम हैं। इस हम के अंदर इमामत भी है, नबूवत भी है। अगर इमाम चाहे तो एक पलक के अंदर इस दुनिया को मिटा देवे। इमामत और नबूवत का जो नूर है, ये इस दुनिया की पैदाइश की वजह है। इमाम और नबी, इनके बदन 2 हैं, हकीकत में ये एक ही हैं। हमको हमारे पीर सदरुद्दीन ने फरमाया कि अली मोहम्मद यक खुदा हक शनासी दफे बला। कुरान शरीफ में अल्लाह फरमाता है कि तुम अल्लाह और उसके नबियों के दरमियान फर्क न करो। ये फर्क कौन सा किस्म का फर्क? तो है अल्लाह का कोई बदन नहीं और नबियों के बदन हैं, मगर यहाँ खुदा का कहना हिदायत और नूर की तरफ इशारा है कि नबियों और खुदा के दरमियान कोई फर्क नहीं। आप देख लो कि काफिर लोग जो मुशरिक थे मक्का के, वो ला इलाहा इल्लल्लाह कहने को तैयार थे और कहते थे, नहीं कहते थे तो मोहम्मद की रसालत के लिए वो तैयार नहीं थे, यानी वो मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं कहते थे। मैंने अपनी एक वाज में इधर जिक्र किया है, मोहम्मद रसूलुल्लाह के साथ उनको अदावत थी, अल्लाह के साथ नहीं थी। ये चीज जाहिर करती है कि इस्लाम को कबूल करने के लिए मोहम्मद की रसालत को कबूल करना ही पड़ता है। मतलब कि हमारी इबादत मुकम्मिल नहीं अगर हम उसकी नबूवत को नहीं मानते। तो अल्लाह को महज मान लेने से और मोहम्मद की नबूवत से इनकार करने से कोई आदमी मुसलमान नहीं बनता। मुसलमान बनने के लिए लाजिम है कि वो अल्लाह को भी माने और मोहम्मद को भी माने, यानी मोहम्मद और अल्लाह को दोनों को साथ रखे, तभी वो मुसलमान है, वगरना नहीं।
یہ ایک راز ہے، یہ ایک حقیقت ہے جو ہے، پتہ تو سب کو ہے لیکن سمجھ نہیں اس چیز کی۔ اس کے لیے اللہ نے فرمایا کہ تم تابعداری کرو اللہ کی، تابعداری کرو رسول کی، اور تابعداری کرو تمہارے اندر جو حاکم امر ہے۔ اب ان کو لائن میں کھڑا کرو۔ اللہ کے ساتھ محمد ہے، محمد کا یہ درجہ ہے کہ وہ اللہ کے نام کے ساتھ اس کا نام آتا ہے۔ محمد کا یہ درجہ ہے کہ اگر اللہ کھڑا ہے تو محمد اس کے ساتھ ہے۔ اب جو تیسری شخصیت ہے، ہم جس کو امام کہتے ہیں، اولی الامر کہتے ہیں، اور بعض لوگ خلفاء کو اولی الامر کہتے ہیں، بعض لوگ کہتے ہیں حاکم وقت جو ہے وہ اولی الامر ہے۔ حاکم وقت تو غیر مسلمان بھی ہو سکتا ہے، حاکم وقت وہ بھی ہو سکتا ہے، کوئی ظالم ہو سکتا ہے۔ اگر ہم اس کا جواز لینا چاہتے ہیں دینداروں، تو یزید کو ہم کہاں کھڑا کریں گے؟ کیا وہ بھی اولی الامر تھا؟ اس حساب سے تو یزید بھی اولی الامر تھا، معاویہ بھی تھا۔ یزید جو تھا وہ شراب پیتا تھا، زانی تھا، کیا ہم اس کو اولی الامر کے ساتھ مانیں گے؟ کیا وہ اس لائق ہے کہ اللہ رسول کے نزدیک وہ کھڑا ہو سکے؟ اس میں ایک ہی رستہ ہے، اور وہ ہے رسول اکرم فرمایا کہ میں دو چیزیں دنیا میں چھوڑے جاتا ہوں، کتاب اللہ و اطرتی، میری نسل اور اللہ کی کتاب۔ یہ دونوں چیزیں ہمارے پاس ہیں۔ دیکھو دیندارو، میں نے تقریباً 40 منٹ آپ کو یہ ہسٹوریکل فیکٹس بتائے، آپ کو معلوم بھی ہوں گے، پھر بھی بعضوں کو معلوم نہیں۔ جن کو معلوم ہے ان کو یاد کرانے کے لیے اور خاص رستے پہ لانے کے لیے میں نے یہ دیباچہ بنایا۔ اب میں آپ کو لاتا ہوں حضرت امام کی تابعداری اور شناخت کے اوپر۔ آج کی واعظ کا ایسنس یہ ہے کہ جو امام ہے اس کا حکم ماننا ہی دین ہے۔ حضرت امام کی تابعداری کا نام ہی دین ہے، حضرت امام کی تابعداری کا نام ہی عبادت ہے۔ اگر حضرت امام ہم کو کہے کہ بیٹھ جاؤ تو بیٹھ جانا عبادت ہے، حضرت امام کہے کہ کھڑے ہو جاؤ تو کھڑے ہو جانا عبادت ہے۔ کل میں نے اپنی واعظ میں حضرت انس بن مالک کا ذکر کیا کہ حضرت انس بن مالک رسول اللہ کے 10 برس تک سیکریٹری کے طور پہ، پرسنل سیکریٹری کے طور پہ کام کرتے رہے۔ ایک دفعہ وہ نماز پڑھ رہے تھے بازو کے روم میں، رسول اکرم کو کوئی ضرورت پیش آئی، حضور نے اس کو پکارا، انس بن مالک نے جواب نہ دیا، دوسری دفعہ پکارا، جواب نہ آیا، حضور نے تیسری دفعہ اس کے باپ کا نام لے کے پکارا، یا ابن مالک، پھر بھی جواب نہ دیا۔ تو نبی اٹھے اور حیرانی سے کہ کیا بات ہے، یہ مجھے جواب نہیں دیتا، اور دوسرا کوئی دروازہ نہیں تھا کہ باہر نکل سکے۔ حضور اٹھ کے جھانکتے تھے تو وہ اس وقت دعا مانگ رہے تھے نماز پڑھنے کے بعد۔ کننکشیوں سے ٹیڑھی آنکھ سے دیکھا تو رسول کہتے ہیں، اے انس جواب کیوں نہیں دیتا؟ ہاتھ دعا میں تھے، جلدی سے منہ پہ پھرا کے کہتا ہے، یا نبی میں نماز پڑھ رہا تھا۔ حضور فرماتے ہیں، کس نے کہا تجھے نماز پڑھو؟ کہ آپ نے کہا۔ تو اگر میں نے کہا نماز پڑھو تو میں تم کو بلا رہا ہوں تو کیوں نہیں آتے؟ تو کہتے یا نبی آپ مجھے نماز میں بلائیں تو میں نماز توڑ دوں؟ فرمایا ہاں۔ دیکھا آپ نے، آپ اس میں سے کچھ سمجھے کہ نبی کا حکم ماننا نماز پڑھنے سے اونچا ہے۔ میں آپ کو جو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اسی نبی نے کہا کہ تم اللہ کی عبادت کرو، نماز پڑھو۔ اب نماز کے درمیان اگر نبی بلا رہا ہے تو نماز توڑ دو، کو دودھ نہ دیا جائے۔ چھوٹی عمر میں، بچپن میں انہوں نے کبھی اس بات کے لیے یعنی کوئی اشارہ نہیں کیا کہ مجھے بھوک لگی ہے۔ بعض بچے روتے ہیں بھوک کی وجہ سے، مولانا حضرت امام کبھی روتے نہیں تھے۔ جب امام تھوڑے اور بڑے ہوئے، ان کو اسکول وغیرہ بھیجا گیا تو وہ پڑھنے کے اندر بھی بہت ہی اعلیٰ درجے کے تھے، اور اپنے استاد کو وہ چیزیں پہلے سے بول دیتے تھے کہ جو استاد خود ان کو سکھانا چاہتا تھا۔ جب مولانا حضرت امام تقریباً 3 برس کے ہوئے، 4 برس کے تقریباً، تو 1940 کے اندر اس وقت لڑائی کا زمانہ ہوا تھا۔ مولانا امام سلطان محمد شاہ نے ان 2 بھائیوں کو نیروبی بھیج دیا۔ افریقہ میں حضور لگ بھگ 3.5-4 سال رہے، لڑائی ختم ہوئی تب تک یہاں ہی تھے، اور یہاں ہمارے ایک مشنری قادر علی بی پٹیل تھے، ان کو امام سلطان محمد شاہ نے مقرر کیا کہ تم شہزادوں کو نماز اور کلمہ اور ایسی چیزیں سکھاؤ۔ تو وہ سکھاتے تھے۔ مشنری قادر علی نے ایک کتاب لکھی مولانا حضرت امام کے بچپن کے اوپر۔ اس وقت امام ایک دن بیٹھے ہیں
تو کہتے ہیں قادر علی تمہیں معلوم ہے کہ یہ دنیا کس نے بنائی؟ اس کے بنانے کی وجہ کیا تھی؟ ان کی کتاب میں لکھا ہے۔ تو وہ چھپ رہا گیا۔ حضرت امام اس کو کہتے ہیں دیکھو اس دنیا کے ہستی کی وجہ ہم ہیں، ہمارے نور سے یہ دنیا بنی ہے۔ اور ایگزیکٹلی یہ فرمان 1946 میں امام سلطان محمد شاہ کا تھا۔ مولا فرماتے ہیں مڈغاسکر کا فرمان ہے کہ ہے جماعت تم کو خبر ہے کہ یہ دنیا کیوں بنی؟ اس کی وجہ ہم ہیں۔ اس ہم کے اندر امامت بھی ہے، نبوت بھی ہے۔ اگر امام چاہے تو ایک پلک کے اندر اس دنیا کو مٹا دے لے۔ امامت اور نبوت کا جو نور ہے یہ اس دنیا کی پیدائش کی وجہ ہے۔ امام اور نبی ان کے بدن دو ہیں، حقیقت میں یہ ایک ہی ہیں۔ ہم کو ہمارے پیر صدر دین نے فرمایا کہ علی محمد یک خدا حق شناسی دفع بلا۔ قرآن شریف میں اللہ فرماتا ہے کہ تم اللہ اور اس کے نبیوں کے درمیان فرق نہ کرو۔ یہ فرق کون سا قسم کا فرق؟ تو ہے اللہ کا کوئی بدن نہیں اور نبیوں کے بدن ہیں، مگر یہاں خدا کا کہنا ہدایت اور نور کی طرف اشارہ ہے کہ نبیوں اور خدا کے درمیان کوئی فرق نہیں۔ آپ دیکھ لو کہ کافر لوگ جو مشرک تھے مکہ کے، وہ لا الہ الا اللہ کہنے کو تیار تھے اور کہتے تھے، نہیں کہتے تھے تو محمد کی رسالت کے لیے وہ تیار نہیں تھے، یعنی وہ محمد رسول اللہ نہیں کہتے تھے۔ میں نے اپنی ایک واعظ میں ادھر ذکر کیا ہے، محمد رسول اللہ کے ساتھ ان کو عداوت تھی، اللہ کے ساتھ نہیں تھی۔ یہ چیز ظاہر کرتی ہے کہ اسلام کو قبول کرنے کے لیے محمد کی رسالت کو قبول کرنا ہی پڑتا ہے۔ مطلب کہ ہماری عبادت مکمل نہیں اگر ہم اس کی نبوت کو نہیں مانتے تو۔ اللہ کو محض مان لینے سے اور محمد کی نبوت سے انکار کرنے سے کوئی آدمی مسلمان نہیں بنتا۔ مسلمان بننے کے لیے لازم ہے کہ وہ اللہ کو بھی مانے اور محمد کو بھی مانے، یعنی محمد اور اللہ کو دونوں کو ساتھ رکھے تب ہی وہ مسلمان ہے، وگرنہ نہیں۔ یہ ایک راز ہے، یہ ایک حقیقت ہے جو ہے، پتہ تو سب کو ہے لیکن سمجھ نہیں اس چیز کی۔ اس کے لیے اللہ نے فرمایا کہ تم تابعداری کرو اللہ کی، تابعداری کرو رسول کی، اور تابعداری کرو تمہارے اندر جو حاکم امر ہے۔ اب ان کو لائن میں کھڑا کرو۔ اللہ کے ساتھ محمد ہے، محمد کا یہ درجہ ہے کہ وہ اللہ کے نام کے ساتھ اس کا نام آتا ہے۔ محمد کا یہ درجہ ہے کہ اگر اللہ کھڑا ہے تو محمد اس کے ساتھ ہے۔ اب جو تیسری شخصیت ہے، ہم جس کو امام کہتے ہیں، اولی الامر کہتے ہیں، اور بعض لوگ خلفاء کو اولی الامر کہتے ہیں، بعض لوگ کہتے ہیں حاکم وقت جو ہے وہ اولی الامر ہے۔ حاکم وقت تو غیر مسلمان بھی ہو سکتا ہے، حاکم وقت وہ بھی ہو سکتا ہے کہ ظالم ہو سکتا ہے۔ اگر ہم اس کا جواز لینا چاہتے ہیں دینداروں، تو یزید کو ہم کہاں کھڑا کریں گے؟ کیا وہ بھی اولی الامر تھا؟ اس حساب سے تو یزید بھی اولی الامر تھا، معاویہ بھی تھا۔ یزید جو تھا وہ شراب پیتا تھا، زانی تھا۔ کیا ہم اس کو اولی الامر کے ساتھ مانیں گے؟ کیا وہ اس لائق ہے کہ اللہ رسول کے نزدیک وہ کھڑا ہو سکے؟ اس میں ایک ہی رستہ ہے، اور وہ ہے رسول اکرم فرمایا کہ میں دو چیزیں دنیا میں چھوڑے جاتا ہوں، کتاب اللہ و اطاعتی، میری نسل اور اللہ کی کتاب۔ یہ دونوں چیزیں ہمارے پاس ہیں۔ دیکھو دیندارو، میں نے تقریباً 40 منٹ آپ کو یہ ہسٹوریکل فیکٹس بتائے، آپ کو معلوم بھی ہوں گے، پھر بھی بعضوں کو معلوم نہیں۔ جن کو معلوم ہے ان کو یاد کرانے کے لیے اور خاص رستے پہ لانے کے لیے میں نے یہ دیباچہ بنایا۔ اب میں آپ کو لاتا ہوں حضرت امام کی تابعداری اور شناخت کے اوپر۔ آج کی واعظ کا ایسنس یہ ہے کہ جو امام ہے اس کا حکم ماننا ہی دین ہے۔ حضرت امام کی تابعداری کا نام ہی دین ہے، حضرت امام کی تابعداری کا نام ہی عبادت ہے۔ اگر حضرت امام ہم کو کہے کہ بیٹھ جاؤ تو بیٹھ جانا عبادت ہے، حضرت امام کہے کہ کھڑے ہو جاؤ تو کھڑے ہو جانا عبادت ہے۔ کل میں نے اپنی واعظ میں حضرت انس بن مالک کا ذکر کیا کہ حضرت انس بن مالک رسول اللہ کے 10 برس تک سیکریٹری کے طور پہ، پرسنل سیکریٹری کے طور پہ کام کرتے رہے۔ ایک دفعہ وہ نماز پڑھ رہے تھے بازو کے روم میں، رسول اکرم کو کوئی ضرورت پیش آئی، حضور نے اس کو پکارا، انس بن مالک نے جواب نہ دیا۔ دوسری دفعہ پکارا،
जवाब न आया। हुजूर ने तीसरी दफा उसके बाप का नाम लेके पुकारा, या इब्न मालिक, फिर भी जवाब न दिया। तो नबी उठे और हैरानी से कि क्या बात है, ये मुझे जवाब नहीं देता, और दूसरा कोई दरवाजा नहीं था कि बाहर निकल सके। हुजूर उठ के झांकते थे तो वो उस वक्त दुआ मांग रहे थे। नमाज पढ़ने के बाद कनंखियों से टेढ़ी आंख से देखा तो रसूल कहते हैं, ए अनस, जवाब क्यों नहीं देता? हाथ दुआ में थे, जल्दी से मुंह पे फिरा के कहता, या नबी, मैं नमाज पढ़ रहा था। हुजूर फरमाते हैं, किसने कहा तुझे नमाज पढ़ो? कि आपने कहा। तो अगर मैंने कहा नमाज पढ़ो तो मैं तुमको बुला रहा हूं तो क्यों नहीं आते? तो कहते, या नबी, आप मुझे नमाज में बुलाएं तो मैं नमाज तोड़ दूं? फरमाया, हाँ। देखा आपने, आप इसमें से कुछ समझे कि नबी का हुक्म मानना नमाज पढ़ने से ऊंचा है। मैं आपको जो बताना चाहता हूँ वो ये बताना चाहता हूँ कि इसी नबी ने कहा कि तुम अल्लाह की इबादत करो, नमाज पढ़ो। अब नमाज के दरमियान अगर नबी बुला रहा है तो नमाज तोड़ दो, क्योंकि नबी का हुक्म नमाज पढ़ने से ऊंचा है। नबी की ताबेदारी का नाम ही खुदा की ताबेदारी है। नबी को राजी करने का नाम ही खुदा को राजी करना है। अगर खुदा की ताबेदारी, खुदा की रजा नबी के अंदर छुपी हुई है, यानी नबी की ताबेदारी और रजा में है, तो अब नबी तो हमारे पास नहीं, तो फिर अब हम नबी की जगह किसको रखें? अल्लाह तो नजर नहीं आता। खुद रसूल अकरम ने फरमाया है, मैं जिसका मौला हूँ अली उसका मौला है। कल ही की बात है कि क्लिफ्टन के ऊपर जमात खाने में एक सेमिनार हुआ और वजीर कासिम अली अलवाज ने इस बात का जिक्र किया, उलिल अम्र की बात के ऊपर। दूसरे दो आदमियों ने भी बहुत अच्छे लेक्चर दिए। मुझे बहुत खुशी हुई कि पाकिस्तान की और ख़ास तौर पे कराची की जमात के अंदर इस किस्म की मजहबी एक्टिविटीज़ हो रही हैं। हमारे यहाँ ये चीज़ें अभी तक शुरू नहीं हुई क्योंकि हमारी उम्र जमात के हिसाब से 20 बरस की है। कनाडा में, अमेरिका में 20 बरस हुए जमात को एस्टेब्लिश हुए। इस हिसाब से हम अभी तक बच्चे हैं वहाँ जमाती नज़रिए से। तो उसमें यह जवाब आया कि भाई जिस मकसद से, जिस दर्जे से रसूलुल्लाह तुम्हारे आका और मौला होते हैं, बिल्कुल इसी दर्जे और इसी मकसद से हजरत अली तुम्हारे मौला होते हैं। अगर नबी की इतायत खुदा की इतायत है तो अली की इतायत भी खुदा की इतायत है। वो ये इमामत का जवाब निकलता है। जाने आलम ने भी वहाँ, अलवाज जाने आलम ने और अलवाज कमालुद्दीन ने, इन्होंने बहुत अच्छी तरह से जमात के सामने ये चीज़ें रखी जो हमारे इस्माइली मजहब और तरीक़त को तक़वियत देती हैं। रसूल अकरम की जो अतायत है वो अल्लाह की अतायत है, और हजरत अली की अतायत है वो भी अल्लाह ही की अतायत है। हुसैन की अतायत है वो अल्लाह की ही अतायत है। हर इमाम अली का नूर है, और हमारे अंदर जो पीरी चौमा है वो नबूवत का नूर है, जो दोनों आज मौलाना हाजिर इमाम के अंदर इकट्ठे हो गए। मौलाना हाजिर इमाम के अंदर पीरी जौमा भी है, साहिबी जौमा भी है। ये हमारा बाप भी है, हमारी माँ भी है, ये हमारा सेठ भी है, हमारा मालिक भी है। ये हमारी चमड़ी उतारे तो भी हम खुश होते हैं, ये हमारी हड्डियों का चूरा करके अपने पांव तले रौंद देवे तो भी हम खुश नसीब हैं। हमारा सब कुछ इसके ऊपर कुर्बान है। इस्माइली मजहब और दीन हकीकी इस्लाम जो है वो कुर्बानी ही का मजहब है, और इस्माइलियों ने जितनी कुर्बानियाँ दी हैं, शियों ने जितनी कुर्बानियाँ दी हैं, इतनी गैर शियों ने नहीं दी, क्योंकि कुर्बानी का मादा ही इमाम के घर से निकला है। कुर्बानी का मादा, कुर्बानी की जो हिदायत है वो इमामों के घर से निकली हुई है, और हकीकत में हम लोगों ने बड़ी कुर्बानियाँ की हैं मजहब के लिए। मौलाना हजर इमाम की जो ताबेदारी है, दीनदारों, वही खुदा की इबादत है। आपने गालिब का नाम सुना है? गालिब को बाज लोग सुन्नी कहते हैं, मिर्जा असदुल्ला गालिब। असदुल्ला खान नाम तो असद था, तखल्लुस भी असद करते थे, बाद में गालिब तस्वर कर दिया। वो कहते हैं, गालिब नदी में दोस्त से आती है बुए दोस्त। अरे गालिब, मुझको दोस्त की खटके से, यानी इर्द गिर्द दोस्त मौजूद होवे, आवाज आती होवे, तो उसमें दोस्त की बू आती है। यहाँ बू से मतलब मोहब्बत है कि गालिब नदी में दोस्त से आती है बुए दोस्त। और नदीम उसको भी कहते हैं कि जो दोस्त के पास बैठा होता है, जो दोस्त का दोस्त होता है। फिर कहते हैं, मशगूल हक हूँ बंदगी बू तुराब में।
میں خدا کے ساتھ مشغول ہوں کیونکہ میں بت و رب کی بندگی کرتا ہوں. بت و رب علی کا لقب تھا. غالب کا کہنا یہ ہے کہ اللہ میں اور علی میں کوئی تفاوت نہیں، وہ ایک دوسرے کے ندیم ہیں. میں اگر علی کی بندگی کرتا ہوں تو وہ اللہ کی بندگی ہے. مشغول حق ہوں بندگی بت و رب میں. علی امام ہے، خدا کا نور ہے. رسول اکرم کہا کرتے تھے علی کا چہرہ خدا کا چہرہ ہے. علی کے چہرے پہ نظر کرنا خدا کی عبادت ہے. جدھر علی ہے حق ادھر ہے، سچائی ادھر ہے. یہ ایسی ایسی حدیثیں پڑی ہوئی ہیں کہ آپ اگر ان کو پڑھو تو آپ کا دل خوشی سے بھر جائے. اگر آپ کے اندر اردو پڑھنے کی توفیق ہے، اور ہے الحمدللہ، آپ تو اردو جانتے ہیں. امرتسر کے ایک بڑے عالم عبید اللہ امرتسری، میں خود امرتسر میں پیدا ہوا ہوں اور میری پہلی میٹرک تک کی تعلیم امرتسر میں ہی رہی. ارجح المطالب نام کی ایک کتاب ہے، ارجح المطالب 600 صفحے کی کتاب ہے. وہ دیباچے میں لکھتا ہے کہ میں ایک سنی مولوی ہوں، مگر علم پڑھ پڑھ کے مجھے ایسا ہوا کہ علی کی تعریف کی جانی چاہیے. علی اس لائق ہے کہ اس کی تعریف کروں، اور وہ ایسی چیز ہے کہ جو حق ہے. اگرچہ مجھ کو بہت سے لوگ اس بات کے لیے برا کہیں گے، مگر مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں. اس نے 600 صفحے کی کتاب لکھی علی کی شان میں. علی کے لیے جو حدیثیں رسول اکرم نے فرمائی اس نے ساری کی ساری اکٹھی کی ہوئی ہیں. ضرور اس کتاب کو پڑھو اور اپنے گھر میں رکھو، اور اس کتاب کو پڑھتے پڑھتے آپ کو شان علی نظر آئے گی. علی حق کی ایک صورت ہے. پھر شمس ماں باپ نے علی کی شان میں ایک چھوٹا سا گنان لکھا. یہ جو کیا نام ہے اس کا، اپنا جو خرادر کا جماعت خانہ ہے، اس روڈ کا نام کیا ہے؟ ہیرس روڈ. 1950 میں حضرت امام سلطان محمد شاہ ادھر آئے تو ہیرس روڈ کے اس اسکول کے چوگان کے اندر، میں نے ابھی دیکھا نہیں کہ ہے کہ نہیں، لیکن پہلے تھا، وہاں تمبو لگایا گیا، منڈپ باندھا گیا، وہاں جماعت اکٹھی ہوئی. مولانا سلطان محمد شاہ مت سلامت کے ساتھ آئے. آپ میں سے ضرور کوئی ایسے ہوں گے جنہوں نے اس واقعہ کو اپنی آنکھ سے دیکھا ہے. جب مولا آ کے تشریف فرما ہوئے تو کسی بچی نے گنان بولا، حق تو پاک تو بادشاہ مہربان بھی علی تو ہی تو رب تو بڑے مزے سے مولا گنان سنتے رہے. جب گنان پورا ہوا بچی کو دعا دی. مولا فرماتے ہیں واللہ پیر شمس نے علی کا بھید کھول دیا. ہم علی کو ماننے والے ہیں. میں نے بار بار کہا ہے، میں بار بار زندگی بھر کہتا رہوں گا کہ ہم اسماعیلیوں نے کبھی شرک نہیں کی. ہم نے کبھی بھی دو خدا نہیں مانے. ہم نے خدا کے ساتھ کسی کو حصہ دار نہیں مانا. ہم تو اللہ ایک قسم سب کا کہتے چلے آئے، وحدہ لا شریک مانتے چلے آئے. لیکن ہم یہ ضرور کہتے ہیں کہ جو اللہ اپنے ناموں کے اندر ہم کو یہ کہتا ہے کہ المبین ہوں، الظاہر ہوں، خدا کے ناموں میں آپ اس کے ناموں کی صفات تو دیکھو. خدا الظاہر ہے. ظاہر کس کو کہتے ہیں؟ کہ جو ظاہر ہے، غائب نہیں. ہاں، ایک آدمی دوسرے کمرے میں بیٹھا ہے اور یہاں ہم بیٹھے ہیں، ہم اس کو دیکھ نہیں سکتے، تو ہم اس کو یہ نہیں کہیں گے کہ وہ غائب ہے. غائب اس کو کہتے ہیں کہ جو کہیں بھی نہیں، وہ موجود ہے لیکن ہم نے نہیں دیکھا. مگر خدا کا ایک اور نام ہے المبین. مبین کہتے ہیں جس کو آپ آنکھ سے دیکھ سکو. تو آنکھ سے جو دکھے اور جو حاضر موجود ہوئے اس کے لیے کیا کہو گے؟ اب اللہ کی یہ صفت کہاں سے لائی؟ خدا تو نور ہے. خدا اپنی نورانی طاقت کے اندر ہر جگہ حاضر و موجود ہے، سچ بات ہے، لیکن یہ بھی ہے کہ وہ آنکھ سے دکھتا ہے.
اسی لیے رسول اکرم فرماتے ہیں کہ علی کے چہرے پہ نظر کرنا خدا کی عبادت ہے. علی کا چہرہ خدا کا چہرہ ہے. وجہ اللہ، لسان اللہ، عین اللہ، ید اللہ، ایسے تو بہت سی صفات ہیں حضرت مولا علی کے. ہم نے بدنی طور پہ حضرت علی کو کبھی بھی اس درجے تک نہیں پہنچایا کہ جو درجہ غلات میں چلا جاتا ہے، ہم نے نہیں کیا. ہم علی کے نور کو مانتے ہیں. خدا کے ناموں میں ایک نام علی بھی تو ہے. یہی نام ہمارا اسم الذکر ہے. جو لوگ صوفی ہیں ان کا ایک اسم الذکر ہوتا ہے. ہمارے طریقے کا اسم الذکر ہے وہ علی ہے. ہم علی کی تسبیح نکالتے ہیں، علی کا ورد کرتے ہیں. یہ ہمارا اسم الذکر ہے اسماعیلی طریقے کا. یہ صوفیوں میں قادریہ ہیں، سلیمانیہ ہیں، عثمانیہ ہیں، بہت سے طریقے ہیں صوفیوں کے اندر. ہر صوفی طریقے کا ایک اسم الذکر ہوتا ہے. کوئی اللہ اللہ کرتا ہے، کوئی اللہ کرتا ہے، کوئی خدا کے اور ناموں کا ورد کرتا ہے. ہم نے علی کے نام کا ورد شروع کیا. ہمارے طریقے کے اندر ہم کو علی بتایا گیا، اور علی کے نام لینے سے وہ سب مشکلیں دور ہوتی ہیں کہ جو انسان کو تنگ کرتی ہیں. علی کے نام میں ہی مشکل کشائی ہے. یہاں کراچی میں ایک عورت کو کوئی بیماری ہوئی، بڑے علاج کیے، مولانا حاضر امام کے پاس. اس نے عریضہ پیش کیا. مولا نے ادھر سے اس کو لکھ کے جواب دیا کہ تم اللہ اور علی، یا اللہ یا علی کی تم تسبیح نکالا کرو. اللہ خدا تعالیٰ کا ذاتی نام ہے. اللہ کے نام کا ورد کرنے سے ایمان تازہ ہوتا ہے. اللہ کے نام کا ورد کرنے سے، تسبیح کرنے سے ایمان بڑھتا ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی فیملی میں کسی کا ایمان کمزور ہے، اس کو کہو کہ اللہ کی تسبیح نکالے، یا آپ اس کے لیے اللہ کی تسبیح نکال کے اس کا ثواب اس کو دو. اللہ کے نام سے ایمان زیادہ ہوتا ہے. یہ جو صبح کی 4 تسبیحوں کا میں نے ذکر کیا ہے، ان 4 تسبیحوں کے اندر ایک تسبیح یا علی کی ہے. علی کی تسبیح مشکل کشائی کرتی. رسول اکرم کی حدیثیں، رسول اکرم کی سیرت پڑھ کے ہمیں معلوم ہوتا ہے مومنوں کہ جب کی کبھی رسول پاک کو کوئی تکلیف آئی تو حضور نے کبھی اللہ نہیں پکارا، ہمیشہ یا علی پکارا. تو وہ کیا بات تھی؟ نبی نے اپنی مشکلوں میں اللہ کی پکار نہیں کی، علی کی پکار کی، حالانکہ وہ علی ہی اللہ ہے اور اللہ ہی علی ہے. آپ جسم کو مت لاؤ ساتھ، اس کے نور کی حالت کو دیکھ. مولا مرتضی مشکل کشا دنیا بھانے ٹھنگنے تھے، رسول اکرم لمبے تھے. خانہ کعبہ فتح ہو گیا، علی نبی دونوں کعبہ کے اندر گئے. 360 بت پڑے تھے، کوئی چھوٹے تھے، کوئی بڑے تھے، کوئی نیچے تھے، کوئی اونچے تھے. دونوں نے مل کے سب مورتیوں کو توڑنا شروع کیا. حالانکہ اور بھی اصحاب تھے مگر کسی کو اندر آنے کی اجازت نہیں دی. ان سب کو کہا تم باہر ٹھہرو. خانہ کعبہ کے اندر علی نبی دونوں جا کے ہاتھ میں پھاوڑے لے کے یا لکڑی کچھ بھی لے کے بتوں کو توڑنا شروع کیا. 1-2 بت اونچے تھے کافی، وہاں تک ہاتھ نہ پہنچ سکا. تو مولا مرتضی علی حضرت رسول اکرم کو کہتے ہیں یا نبی آپ میرے کندھے پہ چڑھ جاؤ اور آپ ان کو توڑو، میں جوان ہوں، طاقت والا ہوں، میں آپ کو اٹھا لوں گا. مرتضی علی کہتے ہیں، رسول اکرم فرمایا مرتضی علی کو نہیں علی آپ میرے کندھے پہ چڑھ. آخر تھوڑی کی گفتگو ہونے کے بعد رسول اکرم نے مولا مرتضی علی کو اپنے کندھے پہ اٹھایا. بوڑھا ہونے کے باوجود، عمر میں بڑا ہونے کے باوجود، علی جتنی قوت نہیں تھی تو بھی مولا مرتضی علی نے سب سے پہلا جب پاؤں رکھا، رائٹ پاؤں رکھا رسول اکرم کے رائٹ کندھے کے اوپر، اس پاؤں کے نیچے وہ مہر نبوت تھی. آپ اس حقیقت کی فلسفی سمجھو، مہر نبوت علی کے پاؤں کے نیچے تھی. اس راز کو سمجھ سکتے ہو؟ میں الیبوریٹ کرنا نہیں چاہتا. اس کی مٹھاس اور لذت اٹھاؤ. بت توڑنے کی تو بات کی تھی، بات اصل یہ تھی کہ رسول اللہ کو یہ دکھانا تھا کہ علی کا درجہ کیا ہے. میں نے آپ کو ابھی یہ بات سنائی کہ بی بی مریم جب بچہ جننے کا وقت آیا، عیسیٰ علیہ السلام کے تولد کا وقت آیا، تو ان کو حکم ہوا کہ تم مسجد سے باہر چلی جاؤ، کیونکہ بچہ پیدا ہونے کا وقت ہے اور مسجد پاک جگہ ہے. اور حضرت علی کی ماں کو جب ڈلیوری ہونے کا وقت نزدیک آیا تو خدا نے اس کو یہ سجھایا کہ تم مکہ کی اس خانہ کعبہ میں جاؤ. حضرت بی بی فاطمہ
बिनते असद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा की बेटी मौला मुर्तजा अली की माँ, उनका नाम भी बीबी फातिमा था, आपकी घरवाली का नाम भी बीबी फातिमा था। हजरत फातिमा खाना काबा में गई। अब वो जमाने के अंदर खाना काबा चारों तरफ से बंद रहता था, चारों तरफ से बंद रहता था, सिर्फ उसकी दीवार तोड़ी जाती थी बरस में एक दफा, जब काफिर लोग या मुशरिकीन वहाँ कुछ अपने मजहब की इबादतें करते थे और फिर उसको चुन दिया जाता था। जब हुजूर उधर पहुंची, माता फातिमा पहुंची, तो आपको दर्द ज़ह शुरू हुआ। खाना काबा की दीवार पकड़ के दूसरा हाथ पेट पे रख के कहती है, या अल्लाह, मैं ऐसी हालत में कहाँ जाऊं। और खाना काबा मक्का के शहर से काफी दूर था, तकरीबन 1 मील दूर था। ऐसी हालत में हुजूर चल के अपने घर तक नहीं जा सकती, और उस वक्त कोई आदम भी नहीं था, आदम की जात नहीं थी, दोपहर का वक्त था, कोई नहीं था। ज्यों ही आपने खाना काबा की दीवार को हाथ लगाया तो दीवार फट गई, इतनी फट गई कि माता फातिमा उसके अंदर चली गई, और उस खाना काबा के अंदर हजरत अली का तवल्लुद हुआ। ईसा अलैहिस्सलाम का तवल्लुद मस्जिद में होने वाला था, तो उनकी माँ को बाहर निकाला कि तुम मस्जिद से बाहर जाओ, और मौला अली की माँ को बुला के मस्जिद के अंदर, वो मस्जिद कौन सी? अल्लाह की मस्जिद, मस्जिद खलाइक मस्जिद, बैतुल हरम, कि जो अल्लाह ने वो घर बनाया नबियों को कह कह के हजारों सैकड़ों साल से बनाया हुआ था, उस घर के अंदर हजरत अली का जन्म हुआ। और आज सारी दुनिया के मुसलमान उस घर को सजदा करते हैं, उस मकाम को ताज़ीम देते हैं, उसकी पूजा करते हैं। वो जगह अली के तवल्लुद की जगह है, अली का दर्जा समझे, वो अली का नूर मौलाना हसन इमाम शाह करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसको राजी करो, इसको खुश करो, इसका हुक्म मानो, इसकी फरमान बरदारी करो। मजहब के लिए कुर्बानी देने की जरूरत पड़े तो अपना ईमान सलामत रखो, मजहब के लिए कुर्बानी देने के लिए पीछे नहीं हटना। इंशाअल्लाह ऐसा वक्त कभी नहीं आएगा कि हमारी जान के हमें लाले पड़े, हमारा मौला तो बैठा हुआ है, लेकिन फिर भी कभी जरूरत आ जाए तो आप अपने मजहब के ऊपर मुस्तकीम रहो। हम सूफी तरीके के लोग हैं, नमाज जिस तरह इबादत है, हमारी दुआ इबादत है। अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ के अंदर जो हुक्म किए हुए हैं, उन हुक्मों को कोई मनसूख नहीं कर सकता, मगर उन हुक्मों की जो ताबीर है, तावील है, या उसकी तशरीह है, वो इमाम के सिवा आज कोई नहीं जानता। अगर मैं आपको ये कहूँ कि कुरान शरीफ में अगर कोई हुक्म है, उसके खिलाफ अगर कोई हुक्म करे, अगर किसी खलीफा को ये हक हासिल है, तो हमारे इमाम को हक क्यों नहीं? मैंने जिक्र किया अपनी किसी एक वाइज में, आज मैं फिर आपको कहता हूं, क्योंकि आज मैं देख रहा हूं, मैं महसूस करता हूं कि यहाँ जमात के अंदर कुछ ऐसे लोग बैठे हुए हैं कि जिनकी वलन कुछ ऐसी है कि उनको ऐसा महसूस होता है कि अगर हम मुसलमान हैं तो फिर हम यूं क्यों नहीं करते, यूं क्यों नहीं करते। मुझे वो वाइब्रेशन आ रही है, मैं महसूस कर रहा हूं, इसलिए मैंने आज ये टॉपिक उठाया है। दीनदारों, हजरत उमर ने कुरान शरीफ के एक हुक्म को बदल दिया, और वो हुक्म ये था, कुरान शरीफ में एक ही आयत है कि जिस आयत के अंदर जजिया लेने का हुक्म है। मुशरिकों और काफिरों के ऊपर अगर हम मुसलमान जीत जाएं तो या वो लोग मुसलमान हो जाएं या जजिया दे दें, यह खुदा का हुक्म है। लेकिन हजरत उमर ने इस बात का हुक्म किया कि अगर वो मुसलमान नहीं होते, चलो जजिया भी आधा देने। आधा जजिया लेने की कहाँ से जवाज निकाला गया? खुदा ने अगर कहा कि 1 रुपया लो, तो आपको क्या हक है कि 50 पैसे लो? तो खुदा के हुक्म के अंदर रद्दोबदल हो गया। मुझे इस बात के ऊपर कोई तलकीन या तनकीद नहीं करनी, मैं तो सिर्फ ये कहता हूँ कि इमाम जो है वक्त का हाकम है, वो कुरान शरीफ के खिलाफ आज तक मौला ने हमें कोई हुक्म नहीं दिया। इमाम के हर हुक्म कुरान पाक के तहत होते हैं। अगर हम बैठ के नमाज पढ़ते हैं तो रसूल अकरम ने बैठ के नमाज पढ़ी है, लेट कर भी नमाज पढ़ी है, खड़े खड़े भी नमाज पढ़ी है। हम इस्माइली लोग मेरे मौला का शुक्रगुजारी के साथ, तारीफ के साथ मैं उसका जिक्र करता हूँ। 90% इस्माइली, 90% 90% इस्माइली हर रोज
किसी न किसी तरह कहीं ना कहीं जमात खानों में या घरों में, मोस्टली जमात खानों में, अक्सर जमात खानों में दुआ पढ़ते हैं। हम लोग हर रोज जितने जमात खाने में परसेंटेज में आते हैं, दूसरे अपनी मस्जिदों में नहीं जाते। हमारे अंदर वो क्राइम और जराइम कम है जो आम दुनिया के अंदर है। मौला की रहमत और करम से ये कराची की गलियों में, लाहौर की गलियों में, दिल्ली और बम्बई की गलियों में, लंदन और न्यूयॉर्क की गलियों में, जापान और वैंकूवर की गलियों में, आप दुनिया में किधर भी चले जाओ, रास्ते में आपको एक भी भिखारी इस्माइली नहीं मिलेगा। कोई पागल होगा वो और बात है, लेकिन सही दिमाग आदमी आपको कहीं रास्ते पे नहीं मिलेगा। मैं जब भी कहीं रेड लाइट आती है, ट्रैफिक की गाड़ी खड़ी होती है, तो देखता हूँ कि बीसियों औरतें, मर्द, बच्चे वो भीख मांगने के लिए गाड़ियों के इर्द गिर्द फिरते हैं और गाड़ियों को ठोकते हैं। इनको देख के मुझे होता है, मेरे मौला, मैंने आज तक ऐसा कभी देखा नहीं और न मुझे दिखाना कि कोई इस्माइली इस तरह से भीख मांगता होवे, एक भी नहीं। ये बात हिंदुस्तान की पार्लियामेंट में आज से 10 बरस पहले आई। हिंदुस्तान की पार्लियामेंट में एक क्वेश्चन लाया गया कि जिस तरह यूरोप में, अमेरिका में बूढ़े आदमियों को, बेकारों को या जो अपाहज हैं उनके लिए बंदोबस्त किए गए हैं, और जो बिल्कुल ऐसे लोग हैं कि जो काम नहीं कर सकते, गवर्नमेंट उनको या तो अपने घरों बना के वहां रखे, जैसे ओल्ड हाउसेज हैं कनाडा के अंदर, या उनको कोई तनख्वाह में दे ताकि वो गुजारा कर सकें। तो जो फिनांस मिनिस्टर ने भी कहा और बाद में इंटीरियर मिनिस्टर जो था उसने भी इस बात के लिए कहा कि भाई हिंदुस्तान की आबादी तो देखो, हम 70-75 करोड़ आदमी, इसके अंदर तो लगभग हमारे 10-15% अगर आदमी होंगे तो तकरीबन 8-7 करोड़ आदमियों को हम कहाँ पैसे देने और रख सकते। ये अपनी ताकत नहीं, हर कौम की, हर कम्युनिटी की, हर जमात की यह रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अपने अपने आदमियों को देख रखे। इसके ऊपर बड़ी बहस चर्चा हुई। आखिर फिर इंटीरियर मिनिस्टर ने कहा कि एक ऐसी कौम है हिंदुस्तान में और वो है आगा खान के मुरीद, के उनका एक भी आदमी बाहर रास्ते में भीख नहीं मांगता। वो अपनी कौम के कैसे भी लोग होते हैं उनको संभाल लेते हैं, वो उनको संभालते हैं। इस तरह हर जमात का अपना अपना फर्ज है कि वो अपनी जमात के गरीबों को, अपाहजों को संभाल लेने। ये हमारे लिए फख्र की बात है कि हिंदुस्तान की पार्लियामेंट में यह बात निकली कि आगा खान के मुरीद में से कोई भी भीख मांगने वाला नहीं। मौलाना हजर इमाम की हमारे ऊपर रहम व करम बख्शिश है। अभी अभी कुवैत में से जो आदमी निकले, हजर इमाम ने उनको कहा कि तुम निकल जाओ। इमाम ने क्या क्या बंदोबस्त किए आपको मालूम है? उन लोगों को कुवैत में से निकाल के टर्की ले गए मौला के खर्चे से, प्लेन में बिठा के उनको लेके आए मौला के खर्चे से, 5 स्टार होटलों में रखा गया, उनको खाना खिलाया गया, उनकी दवाइयाँ दी गई, उनके इलाज किए गए मौला के खर्चों से। कितने मिलियन डॉलर का मौला ने खर्च किया अपने मुरीदों को कुवैत से निकालने के लिए। कौन है दुनिया के अंदर ऐसा कि जो राहबर बना हुआ है, रूहानी राहबर है दुनिया में बहुत से, हमारे इमाम जैसा कोई भी नहीं। यहाँ हजर इमाम आए थे 64 में, कराची के अंदर थे, और नैरोबी में तरह गड़बड़ हो गई तो मौलाना हजर इमाम ने 2 दिन का प्रोग्राम अपना शॉर्ट कर दिया। नैरोबी आके जमात को कहा तुम फिक्र मत करो। सीना मुबारक पे हाथ रख के मौला कहते हैं मैं तुम्हारी फिक्र करूंगा, तुम फिक्र मत करो, आई विल वरी फॉर यू। और फिर साहब ने इस बात को सच्चा कर दिखाया। रात को मौलाना हजर इमाम ने अपने लीडरों को कहा कि जमात को कहो बिल्कुल फिक्र न करे, जरूरत पड़ेगी तो मैं 100 जेट का एक काफिला लेके आऊंगा, तुम सबको ले जाऊंगा। और ये बात उसके 8 बरस के बाद सच्ची हो गई। इदी अमीन ने जब कहा कि 90 दिन के अंदर सब एशियंस निकल जाओ, लोग घबरा गए। इस्माइलियों के लिए मौलाना हजर इमाम ने वो बंदोबस्त किया कि जो दुनिया के अंदर कोई हुकूमत भी न कर सके। 36,000 आदमियों को मौला ने इस तरह उठा के अफ्रीका में से वहां रख दिया कनाडा में कि जैसे पहले से वहां घर बनाया हुआ था। और आज 20 बरस हुए हमारी जमात को उधर, हम इस तरह से जम गए कि जैसे 100 बरस से रहते होंगे। इमाम ने प्लेन भेजे, वो इस्माइली के जो बाद में रह गए, जिनके पास पैसे नहीं थे, कोई और भी रास्ता नहीं था, उनके लिए हजर इमाम ने चार्टर प्लेन भेजे। और जब ये लास्ट प्लेन निकलने लगा तो 10-15 जगह बाकी थी,
تو ہندوؤں کی عورتیں اور ہندو ہاتھ جوڑتے تھے کہ ہم کو لے جاؤ، تو ان میں سے کچھ عورتوں کو بچوں کو ہم لے کے آئے اپنے پلین میں۔ ایسا امام ہم کو کہاں ملے گا؟ مولانا حاضر امام نے ہمارے لیے ایسی چیزیں کی ہیں، بعض پرائیویٹ چیزیں ہیں کہ جو میں ظاہر میں کہہ نہیں سکتا ہوں، مگر پھر بھی ظاہر کی کتنی چیزیں آج مولا نے ہمارے سامنے رکھی ہوئی ہیں۔ دین و دنیا کی اس بادشاہ نے ہمارے لیے دعائیں دے دے کے، محنتیں کر کر کے ہم کو بچایا اور ہماری عزت و افزائی کی۔ یہ اتنا بڑا ہاسپٹل اور یونیورسٹی مولانا حاضر امام کو بنانے کی ضرورت خود نہیں، اس بادشاہ کو کوئی پرواہ نہیں۔ اس کے اندر بھی جماعت کی عزت کا سوال ہے، یہ ہمارے لیے بنایا گیا ہے۔ اس کو سوچو آپ کہ تقریباً 500-600 ملین ڈالر لگا کے اتنی بڑی رقم سے اتنا بڑا ہاسپٹل بنایا، یونیورسٹی بنائی۔ ایک دن آئے گا پاکستان کے ہر گھر کے اندر مولانا حاضر امام شاہ کریم صلوات اللہ علیہ، جس کو لوگ آغا خان کہتے ہیں، ہر گھر میں اس کی فوٹو ہوگی اور لوگ اس کو عزت سے دیکھیں گے۔ کسی کے گھر میں کوئی بیمار اچھا ہو کے آغا خان ہاسپٹل سے آیا ہوگا، کوئی آغا خان یونیورسٹی میں پڑھ کے نکلا ہوگا، کوئی دوسرے طریقے سے آغا خان یونیورسٹی سے فیض حاصل کرتا ہوگا۔ ہزاروں لوگوں کے لیے یہ باعث برکت اور عزت ہے، آسائش ہے۔ مولانا حاضر امام کی ظاہری بھی خدمتیں، اگر لوگوں کی نظر میں کہوں خدمتیں، میں تو بخششیں کہتا ہوں، وہ ایسی ہیں مومنوں کہ مولانا حاضر امام کے سامنے ہمارا سر جھکا ہے، وہ ہمارا مالک ہے، ہمارا سیٹ ہے، اس کا حکم مانو، مولا کو راضی کرو، دین و دنیا کے اندر سکھی آباد بنو گے۔ مولانا حاضر امام آپ کی نیک امیدیں پوری کرے، مولا حقیقت ہی سمجھ دے، مولا دین دنیا میں تمام مشکلیں مصیبتیں دور کرے، مولا آپ کی آفت بلائیں دور کرے، مولا آپ کی بیماریاں دفع کرے، مولا تکلیفیں آفتیں مشکلیں سب دور کرے، مولا جسونت سکریت میں پورا رکھے، عبادت بندگی کا شوق دے وے، جماعت خانے آنے کی توفیق دے وے، جماعت میں کٹم قبیلے میں صلاح سب محبت دے وے، مولا آپ کو تندرستی دے وے، آپ کی عزت میں برکت دے وے، آپ کی روزی روزگار میں برکت دے وے، آپ کی اولاد کی نیکیوں میں برکت دے وے، مولا آپ کی دعاؤں کو عبادت کو قبول کرے، مولا ظاہر و باطن دیدار نصیب کرے۔ Kalau benar-benar ada lima, 9, 9,